حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي موسیقی
سبحان الله سبحان الله یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد اللہ یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ گنگناتا ہوا کون کون سمجھ رہا ہر کلی مائی میں اشار نظر آتا ہے سبحان اللہ اس کے صبح پہ نبی نبی کی ابھی ابھی سبحان اللہ کس کے صبح پہ نبی نبی کی ابھی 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 بہت بہت یہ انداز میں آپ لوٹے گھر کا بندہ ہوتا تھا سبھا کر رہے تھے حضور والا علیہ السلام آپ میں اپنے بڑے بھائی حضرت علامہ مولانا محمد مولانا حسین یار علی کے نام کے سامنے پیش کروں تو آئے اپنے بہترین رب الحضور آپ رات کے سامنے اپنے نبی کی نام سنائے اور آپ اللہ سے بات کریں آؤ کو جلایا جائے سبحان اللہ اگر آپ بولنا جانتے ہیں تو بول دیا بولنا اگر جانتے ہیں تو کوئی زبردستی کا سودا ہوگا آنے والے نبی کے دیوانے ہیں نا نبی کے غلام ہیں اور میرے نبی کی بارگاہ میں اگر کوئی گونگا آ جاتا تو وہ بھی بولنے لگتا گونگا تو خیر انسان ہے اگر ابو جہل نبی کے بارگاہ میں مٹھیوں میں پتھر کنکری بن کر کے لاتا تو وہ بھی بولتے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کو اللہ نے زبان دیا ہے کتنا کموں کا ہے آپ کی مرضی ہے آپ بولیں گے آپ کا فائدہ ہے بس میں صرف فائدہ بتا رہا ہوں